بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل. دوستو آج آپ بھائیوں کے لیے ایک ایسا کوڈ لے کر حاضر ہوا ہوں جس کو ڈائل کرنے سے آپ کا ہوش اڑ جائے گا اور آپ یقین بھی نہیں کریں گے. جب آپ اپنے ہاتھوں سے ٹرائی کریں گے تب آپ بھائیوں کو یقین آئے گا. اگر کوئی بھی موبائل ہو, کوئی بھی ہو, چاہے سیمسنگ ہو, کیوں ہو, لینو ہو, کوئی بھی موبائل ہو, یہ کوڈ آپ ڈائل کریں گے تو سب جتنے بھی ڈیٹا ہوگا آپ کے سامنے آ جائے گا. کوئی بھی موبائل آپ آسانی سے ہیک کر پائیں گے, لیکن کس طرح ہیک کریں گے وہ بھی چلے آپ بھائیوں کو میں دکھا دیتا ہوں. لیکن آگے بڑھنے سے پہلے یہ کام آپ بھائیوں نے ضرور کر لینا ہے کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ویڈیو کے نیچے رائٹ کلر کا سبسکرائب ہے اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر کے ساتھ میں بل کا آئیکن آئے گا اس کے اوپر آپ بھائیوں نے لازمی کلک کر لینا ہے. تو دوستو فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ کوئی بھی نیو ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا تو نوٹیفکیشن کے ذریعے آپ کو اطلاع ملے گا. تو چلیے دوستو شروع کر لیتے ہیں. دوستو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرا پاس جو وائی فائی ہے وہ آف ہے, ٹھیک ہے, اور ڈیٹا جو ہے وہ بھی بند ہے. یہاں پر نہ وائی فائی آپ بھائیوں کو نظر آ رہا ہے اور نہ ہی آپ بھائیوں کو ڈیٹا آن نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو ہر موبائل میں براؤزر ہوتا ہے, چاہے کوئی بھی موبائل ہو تو اس میں براؤزر لازمی ہوتا ہے, چاہے کروم ہو چاہے انٹرنیٹ ہو. یہ ایک براؤزر میرا پاس یہاں پر ہے اور ایک یہ ہے کروم. اگر یہاں پر میں کروم کو اوپن کروں گا, اوپن کرنے کے بعد یہاں پر آپ بھائیوں کو ایک کوڈ میں دکھا دیتا ہوں, ٹھیک ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں سیم ٹو سیم آپ بھائیوں نے یہ لکھ لینا ہے, ٹھیک ہے. یہ نیچے جو لکھا ہوا ہے یہاں پر یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں ایف آئی ایل ای, پھر دو ڈھاٹ آپ بھائیوں نے لگا لینا ہے اور تین جو اس طرح کا نشان ہے یہ آپ بھائیوں نے لگا لینا ہے, اور پھر ایس ڈی کارڈ, اور اینڈ میں بھی یہ آپ بھائیوں نے نشان لگانا ہے جس طرح میں نے لگایا ہوا ہے, ٹھیک ہے. یہ لگا کے پھر سوری یار تھوڑی سی مسٹیک ہو گئی. اچھا یہ آپ بھائیوں نے لگا کے پھر آپ بھائیوں نے گو پر کلک کر لینا ہے. جیسے آپ گو پر کلک کریں گے تو میرا موبائل میں جتنا بھی ڈیٹا ہوگا اے ٹو زیڈ آپ بھائیوں کے سامنے آ جائے گا. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں تمام کے تمام فائلز, تمام کے تمام ایپس جو بھی ہے یہاں پر اویلیبل ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی نے اگر موبائل پر سیکورٹی لگایا ہے ایس ٹی کارڈ پر یا میموری پر یا کسی اپلیکیشن پر, مطلب جس چیز پر بھی اس نے کوڈ لگایا ہوا ہوگا, تو یہ کوڈ یہاں پر جو میں نے آپ بھائیوں کے ساتھ شیئر کیا ہے یہ اس کو توڑ کر کے رکھ دے گا. غضب کا کوڈ ہے اور بہت ہی کمال کا ہے. جیسے میں نے اس کے اوپر ٹرائی کیا تو میں نے کہا میں اپنے دوستوں اپنے بھائیوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کروں گا. تو دوستو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی اور آپ بھائیوں کو بہت پسند آئی ہوئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور شیئر کرنا مت بھولے گا. اسی طرح اچھی اچھی اور زبردست ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. کسی اور ویڈیو ملتے ہیں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.